बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे YouTube चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। शेख रशीद साहब ने जो अफवाज पाकिस्तान से मुतल्लिक बयानात दिए, अब उन बयानात को अफवाज पाकिस्तान की जानिब से मुस्तरद किया जा रहा है। पहले इमरान खान साहब ये बात कर रहे थे कि जी कोई साजिश हुई है और मेरे खिलाफ कोई अमेरिका की रजीम थी। अब शेख रशीद साहब के बयानात के बाद अब DGIS-PR साहब ने ये खुलकर वजाहत कर दी है अपने इदारे की जानिब से और अपना मौक़िफ़ पेश कर दिया कि जी कोई साजिश नहीं हुई, कोई मरासला जो है वो नहीं आया, किसी किस्म की कोई इस किस्म की साजिश जो है वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ नहीं रचाई गई। बल्कि ये जो सारा एक इमरान खान साहब का नैरेटिव था ना, इसको बड़ी बुरी तरह धचका लगा। आप समझ लें कि इसके गुब्बारे से हवा निकल गई है। और इस गुब्बारे से हवा निकलने के बाद अब शेख रशीद साहब ने जो स्टेटमेंट्स दी हैं उसको DGIS-PR ने यकसर मुस्तरद कर दिया जब दुनिया न्यूज़ के सीनियर एंकर पर्सन कामरान शाहिद साहब के प्रोग्राम ऑन द फ्रंट के अंदर DGIS-PR साहब से गुफ्तगू हुई तो उसमें उन्होंने चाइना के मामलात के ऊपर जिक्र किया। उसके बाद उन्होंने परवेज़ मुशर्रफ साहब के मामलात के ऊपर बड़ी तफसीलन बात की। इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ जो साजिश वाला नैरेटिव है उसके ऊपर भी बात हुई। और फिर मोहम्मद मालिक साहब जो हैं उन्होंने भी बताया कि जो हम न्यूज़ के ऊपर जो बात हो रही थी DGIS-PR की उसके ऊपर भी बात करेंगे। लेकिन यहाँ पर जो एक बड़ी इम्पॉर्टेंट बात है कि जी कामरान शाहिद साहब को जब वो इंटरव्यू दे रहे थे, जब वो उनसे बात कर रहे थे तो DGIS-PR ने ये बात की। उन्होंने बताया कि चाइना के साथ जो हमारे मामलात हैं उस पर कोई तहफ़्फ़ुज़ात नहीं है, CPEC पर कोई तहफ़्फ़ुज़ात नहीं है। पाकिस्तान और चाइना बहुत अच्छे दोस्त हैं, इनकी बामी दोस्ती है। और आर्मी चीफ जनरल कमर जवेद बाजवा साहब जो चाइना के दौरे पर गए, उन्होंने चीनी क़यादत को एतमाद में लिया और उस एतमाद में लेने के बाद जब वो पाकिस्तान तशरीफ़ लाए तो उन्होंने पाकिस्तान की सियासी क़यादत को भी इस हवाले से एतमाद में लिया। CPEC से मुतल्लिक बात हुई। फिर परवेज़ मुशर्रफ साहब के मामलात के ऊपर भी बात हुई। उन्होंने कहा कि परवेज़ मुशर्रफ साहब को इस्टेब्लिशमेंट चाहती है कि वो पाकिस्तान आएँ, वो पाकिस्तान आकर अपना इलाज करवाएं, वो अपने इलाज के लिए जो है वो पाकिस्तान तशरीफ़ लाएं। और उनकी फैमिली अगर उनको पाकिस्तान आने की इजाज़त देती है तो इस हवाले से इस्टेब्लिशमेंट जो है वो अपना मुकम्मल ताउन फराहम करेगी। इस्टेब्लिशमेंट इस हवाले से मुकम्मल जो है उनकी मदद करेगी। फिर उन्होंने उसके बाद जो एक इमरान खान साहब का साजिश वाला नैरेटिव है उसके ऊपर भी बात की। जब कामरान शाहिद साहब ने ये सवाल किया और उन्होंने कहा, कामरान शाहिद साहब ने कहा कि जी वो शेख रशीद साहब हमारे प्रोग्राम में इंटरव्यू दे रहे थे और उनका दावा है कि जो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की जो मीटिंग है उसमें ये बात डिस्कस हुई कि साजिश और मुदाखलत हुई। शेख रशीद साहब कहते हैं जो कामरान शाहिद साहब को इंटरव्यू दिया उसमें उनका दावा है शेख रशीद साहब का कि नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग के अंदर ये बात डिस्कस हुई कि साजिश और मुदाखलत हुई। इस बात को यकसर मुस्तरद कर दिया गया DGIS-PR साहब की जानिब से। उन्होंने कहा कि ना तो कोई साजिश हुई, ना ही कोई मुदाखलत हुई। और जो शेख रशीद साहब ने बयानात दिए हैं ऐसा लगता है कि वो जो है वो बिल्कुल हकाइक से मुनाफी बयानात दे रहे हैं। और जिसके बाद जब वो समान उसके ऊपर ये हम न्यूज़ के ऊपर जब वो गुफ्तगू कर रहे थे DGIS-PR साहब, तो उन्होंने कहा कि जी किसी किस्म का कोई सियासी बयान नहीं दिया। शेख रशीद साहब के बयानात से लगता है जैसे वो सर्विसेज चीफ के नुमाइंदे हों और शेख रशीद साहब का बैरूनी मरासले से मुतल्लिक बयान दुरुस्त नहीं। उन्होंने जो शेख रशीद साहब ने ये बात की कि जी कोई साजिश हुई है, बैरूनी साजिश हुई है इमरान खान साहब के खिलाफ और नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग में ये बात डिस्कस हुई कि बैरूनी मुदाखलत और साजिश हुई। और उन्होंने इस बात का डायरेक्ट जो है वो ब्लेम किया, उसको इस्टेब्लिशमेंट को ब्लेम किया और उन्होंने उसके ऊपर तनकीद की शेख रशीद साहब ने। तो उसके बाद DGIS-PR साहब की जानिब से ये क्लियरली इस बात का स्टेटमेंट जो है वो सबके सामने आ चुका है कि ना तो कोई साजिश हुई है, ना ही कोई मुदाखलत हुई है। और अब जो वो बात कर रहे हैं शेख रशीद साहब, अब इसके ऊपर खुद DGIS-PR कह रहे हैं। वो खुद कहते हैं कि अगर तहकीकात करवाना चाहते हैं तो आप तहकीकात करवाएं। और दूसरी बात कि जो इमरान खान साहब ने कहा कि जी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से मैं तहकीकात का मुतालबा करूंगा कि उस मरासले को पब्लिक किया जाए जिस मरासले के जरिए मुझे इक़्तिदार से निकाला गया। तो वो DGIS-PR उस बात को रद्द कर चुके हैं कि शेख रशीद साहब का मरासले से मुतल्लिक बयान दुरुस्त नहीं। ये एक इदारे की जानिब से ये स्टेटमेंट आ रहा है कि इदारे के
ترجمان کی جانب سے یہ سٹیٹمنٹ آ رہا ہے، تو اس کا مطلب کہ پھر وہ جو مراسلہ ہے اس کو جس کو پبلک کرنے کی وہ بات کرتے ہیں، تو سپریم کورٹ آف پاکستان سے عمران خان صاحب تحقیقات کروا لیں اور جوڈیشل کمیشن بن جانا چاہیے اس کے اوپر، اور خود آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب اور ان کا ادارہ تو چاہتا ہے کہ جو تحقیقات کروانی ہے کروائیں. خود ڈی جی آئی ایس پی آر اس بات کی تصدیق کر چکے ہیں کہ اگر آپ تحقیقات کروانا چاہتے ہیں تو آپ کروا سکتے ہیں، اس میں تو کوئی حرج نہیں ہے. پھر یہ جو ساری باتیں ہیں، یہ جو شیخ رشید صاحب نے جی سازش اور مداخلت کی باتیں کی تھیں، تو شیخ رشید صاحب نے کہا کہ عسکری حکام نے یہی سمجھا تھا کہ سازش اور مداخلت ہوئی ہے، اور عسکری حکام کو یہی لگا کہ کوئی عمران خان صاحب کو ہٹانے کے لیے کوئی اس قسم کی رجیم اس کو پاکستان میں ایک امپورٹنٹ حکومت کے ذریعے لایا گیا اور یہ سارا کچھ کیا گیا، تو اس بات کو تو مسترد کر چکے ہیں. وہ شیخ رشید صاحب جھوٹے ثابت ہو چکے ہیں، ڈی جی آئی ایس پی آر سٹاف کے سٹیٹمنٹ کے مطابق وہ جھوٹے ثابت ہو چکے ہیں، اور ان کے اوپر اب یہ الزام ہے کہ جو باتیں انہوں نے کی وہ بالکل غلط ہیں. اب اس کے اوپر آنے جا رہا ہوں کہ عمران خان صاحب جو تحقیقات کی بات کر رہے ہیں اس کے اوپر تو وہ سپریم کورٹ آف پاکستان سے ریکویسٹ کر سکتے ہیں، لیکن آخری بات جو کرنے جا رہا ہوں، اسد عمر اور شیریں مزاری صاحبہ، ان دونوں نے جی پریس کانفرنس کی، اور اسد عمر اور شیریں مزاری صاحبہ نے پریس کانفرنس میں کہا کہ ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب کی جانب سے سیاسی معاملات کی تشریح کرنا ضروری نہیں ہے، وہ سیاسی معاملات میں مداخلت نہ کریں، یہ اسد عمر صاحب نے کہا. اور انہوں نے کہا وہ جو مراسلہ تھا جس مراسلے کے تحت ہم لوگ بات کر رہے تھے کہ جس کے اوپر تحقیقات کروائی جائیں، تو بہتر ہے اس کی تحقیقات کروائی جائیں نہ کہ سیاسی بیانات دیے جائیں. اب عمران خان صاحب کی جماعت اور ان کی جماعت کے رہنما وہ اب اسٹیبلشمنٹ کے اوپر ٹارگٹ کر رہے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کو ٹارگٹ کر رہے ہیں. اور یہ جو بات ہو رہی تھی یہ کئی بار عمران خان صاحب کہہ چکے ہیں، نیوٹرلز کا نام لے کر وہ تنقید کر چکے ہیں، اور وہ کہتے ہیں نیوٹرل جو ہے وہ اس قسم کے انہوں نے بیانات دیے، میں کیا بات کروں، وہ پھر پاک فوج کے اوپر تنقید ہو جائے گی. تو انہوں نے جو ہے وہ میرا نہیں خیال کہ وہ جس قسم کے وہ بیانات دے رہے ہیں، اس قسم کے بیانات کے بعد ان کے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مستقبل کے اندر کوئی معاملات میں کوئی بہت بہتری آ سکتی ہے یا معاملات بہت بہتر ہو سکتے ہیں، میں نہیں سمجھتا. کیونکہ جو باتیں اب اسد عمر صاحب نے کی، ان کا کہنا تھا کہ جی چند ارکان نے نیشنل سیکورٹی کمیٹی کی میٹنگ میں کہا کہ سازش ہوئی ہے. اب وہ بھی یہ بات کر رہے ہیں، شیخ رشید صاحب بھی یہ بات کر رہے ہیں، تو پھر بہتر ہے کہ سپریم کورٹ سے تحقیقات کروا لی جائیں. اور پھر وہ کہتے ہیں کہ جی ٹی وی پر جو بیانات دیے جاتے ہیں بہتر ہے کہ ٹی وی پر سیاسی بیانات دینے کی بجائے تحقیقات کروائی جائیں. اچھا، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ تحقیقات ہونی چاہیے تو پھر آپ سپریم کورٹ آف پاکستان کو جو صدر مملکت نے خط لکھا اس کے مطابق تحقیقات ہو جائیں. سپریم کورٹ کا ایک جو ہے وہ سپریم کورٹ ایک اعلیٰ سطح کا کمیشن تشکیل دے دے یا ایک لارجر بینچ بنا دے، یا اس کے اوپر عسکری حکام جو ہیں ان سے کہہ دیا جائے یا اداروں کو کہہ دیا جائے کہ جی اس حوالے سے کوئی تحقیقات کر لیں. لیکن میں نہیں سمجھتا کہ جو عمران خان صاحب نیریٹو پیش کر رہے ہیں اس نیریٹو کے بعد تحقیقات ہو سکتی ہیں، اور وہ ایسے وقت میں جب وہ سمجھتے ہیں کہ ان کے ساتھ کچھ غلط ہوا اور ان کو اقتدار سے نکالا گیا ایک رجیم کے تحت، تو میں نہیں سمجھتا کہ وہ اس بات کو پھر تسلیم کریں گے کہ جی ایک جو ہے تحقیقاتی کمیشن بنا لیا جائے. اور وہ تحقیقاتی کمیشن جو ہے وہ حکومت کے انڈر ہوگا نا، ظاہری سی بات ہے، اس کے اوپر پریشر تو حکومت کا ہوگا، تو پھر عمران خان صاحب اس کی تحقیقات کو بھی تسلیم نہیں کریں گے، پھر عمران خان صاحب کو اس کے اوپر بھی تحفظات ہوں گے، شدید قسم کے ریزرویشنز ہوں گے. تو ایسے میں نہیں سمجھتا کہ عمران خان صاحب اس کو دل سے قبول کریں گے. اور تحقیقاتی کمیشن جو بنے گا اس کے اوپر کس طرح تحقیقات ہوتی ہیں، تحقیقات کا دائرہ کار کتنا وسیع ہوتا ہے، اور تحقیقات کتنے وقت میں ہوتی ہیں، کتنے ٹائم میں ہوتی ہیں، اس کا بھی تعین نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ یہ معاملہ کوئی اتنا آسان نہیں ہے. اگر بالکل بات تو بالکل ٹھیک کی ہے اداروں نے بھی کہ اگر تحقیقات کروانی ہو تو تحقیقات کروائی جائیں تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے. لیکن جو عمران خان صاحب کی جماعت اور ان کا نیریٹو ہے، اس جماعت کے نیریٹو کو اور عمران خان صاحب کے نیریٹو کو سائڈ پر رکھ کر شیخ رشید صاحب کو بہت بڑا دھچکا لگا. اور وہ جو ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کو لے کر آتے تھے کہ جی اسٹیبلشمنٹ دیکھ رہی ہے ملک میں حکومت کو، 2013 سے شروع ہوئے، نون لیگ کی حکومت سے شروع ہوئے 2022 تک، ان کے یہ 9 سے 10 سال کے اندر یہ پورا بیانیہ جو ہے ان کا بڑی تیزی کے ساتھ دڑل ہو کے گرا ہے اور اس کو بڑا نقصان پہنچا. اور اب وہ شاید اسٹیبلشمنٹ کا نام بہت سوچ سمجھ کر لیں گے، کیونکہ ان کو شٹ اپ کال ملی ہے فوج کے ادارے کی جانب سے.
اب وہ جس مرضی پر الزام لگائیں، جس مرضی پر تنقید کریں، لیکن اب میں نہیں سمجھتا کہ ان کی کوئی سیاسی ساکھ بچی ہے. جو بچی ہے، جو رہی صحیح ہے، وہ اگر اس کو بچا لیں، اس کو بحال رکھیں تو بڑی بات ہے. تو انشاءاللہ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹس ہوں گی آپ کو انفارمیشن ملے گی. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.